سالانہ امتحانات کے بعد نجی اسکولوں میں کیا جا رہا ہے رنگا رنگ تقریبات کا اہتمام۔ اسٹیج پر بچوں کی مزاحیہ اداکاری اور جاندار پرفارمنس پر شائقین بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے کی جانے والی اس تقریب کا مقصد بچوں میں حب الوطنی کا جذبہ پیدا کرنا تھا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ اس وقت پاکستان جس دوراہے سے گزر رہا ہے اس میں بچوں میں کچھ اپنے وطن کے لیے جذبے جگانا ضروری ہے، اور یہ پروگرام ہمارا اسی پہ مشتمل ہے۔ تقریب میں موجود بچوں نے اپنی خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مستقبل میں ٹیچرز اور ڈاکٹر جیسے خدمت گزار شعبوں کا انتخاب کریں گے۔ ٹیچر، میں بڑوں کے ڈاکٹر بنوں گی۔ اس موقع پر اسکول انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ان کے اسکول کی جانب سے دوپہر میں بھی تعلیمی سیشن کا افتتاح کیا جا رہا ہے، جس کی فیس ریگولر فیس سے کئی گنا کم ہوگی۔ سیکنڈ شفٹ جو ہے ہمارا جو ہے سب سوشل ورک ہے، اب انہی فیسوں کو تقریباً بہت کم فیسوں پہ لیا ہے، آدھی بالکل آدھی کر دی ہے۔ تقریب کے اختتام میں بچوں کو انعامات سے بھی نوازا گیا۔